السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ اللہ کے کرم سے آپ خیریت سے ہوں گے۔ تو ہم آج ڈسکہ جا رہے ہیں، تو آپ کو ڈسکہ بھی دکھائیں گے، اور جاتے ہوئے رستے میں ناشتہ گھر سے کیا نہیں تھا، تو رستے میں کھا رہے ہیں، تو آپ نے کرنا ہے انڈا، تو یہ ہم کرنے لگے ہیں ناشتہ۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہیں جی کھوئے والے چنے اور انڈا، ناشتہ صبح کا۔ تو انشاءاللہ ہم آپ کو اور بھی اچھی اچھی ویڈیو، تو سوچا آپ کے ساتھ شیئر کیوں نہ کیا جائے۔ تو ہم ناشتہ کر لیں پھر دوبارہ آپ سے۔ تو الحمدللہ ہم نے ناشتہ کر لیا ہے، تو اب ہم روانہ ہو رہے ہیں ڈسکہ لکھنے کے لیے۔ تو انشاءاللہ ہم آپ کو چیز بھی اور کچھ دکھائیں گے۔ تو ہم بڑھتے ہیں، اس وقت ہم کیسر وال کے قریب کھڑے ہیں، تو ادھر کیا تھا ناشتہ، تو آگے بڑھتے ہیں انشاءاللہ۔